उन्नीस नंबर आयत से हमारा सबक शुरू हो रहा है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिकुल्लिन दरजातुम मिम्मा अमिलू वलियुवफ़्फ़ियहुम अअमालहुम वहुम ला युज़लमून। वयौम युअरज़ुल्लज़ीन कफ़रू अलन्नार अज़हबतुम तय्यिबातिकुम फ़ी हयातिकुमुद्दुनिया वस्तमतअतुम बिहा फ़ल्यौम तुजज़ौना अज़ाबल हूनि बिमा कुन्तुम तस्तकबिरून फ़िल अर्ज़ि बिग़ैरिल हक़्क़ि व बिमा कुन्तुम तफ़्सुक़ून। वज़्कुर अख़ा आद इज़ अंज़र क़ौमहु बिलअहक़ाफ़ वक़द ख़लतिन्नुज़ुर मिन बैनि यदैहि व मिन ख़ल्फ़िहि अल्ला तअबुदू इल्लल्लाह इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कल जो सबक हमने पढ़ा था उस सबक में अल्लाह तबारक व तआला ने उन लोगों का तज़किरा फरमाया जो अपनी ज़िंदगी गुनाहों में गुजारते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह के अज़ाब की बात उन पर साबित हो चुकी है। आज जो सबक हम पढ़े हैं इस सबक में अल्लाह तबारक व तआला ने अच्छे और बुरे अमाल के जो दराजात रखे हैं अल्लाह तबारक व तआला ने उनका तज़किरा फरमाया है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया वलिकुल्लिन, और हर फ़िरके के या हर शख्स के दराजातुन दर्जे हैं मिम्मा उन अमाल की वजह से आमिलू जो उन्होंने किए। इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ये फरमाते हैं कि जिन बंदों का ताल्लुक़ ईमान के साथ है दराजात सिर्फ़ उन्हीं के होते हैं। यानी जो बंदा नेक है, नेक अमाल करता है, अल्लाह तबारक व तआला ने दराजात सिर्फ़ उन्हीं के रखे हैं। और फरमाया जो गुनाहों में ज़िंदगी गुजारते हैं, कुफ़र शिरक और मासियत में ज़िंदगी गुजारते हैं, उनके दराजात नहीं बल्कि उनके दरकात होते हैं। और यहाँ पर दरकात का ज़िक्र नहीं बल्कि अल्लाह ने इरशाद फरमाया दराजात। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों के दराजात रखे हैं उनके अमाल की बकदर। नेकी का अमल बड़ा होगा तो उसके मुताबिक उसको अजर मिलेगा, अगर दरमियाना है तो उसके मुताबिक अजर मिलेगा, अगर वो नेकी छोटी है तो उसके मुताबिक इसको अजर और दर्जा ज़रूर मिलेगा। लेकिन अगर वो गुनाहगार है, कुफर में और मासियत में ज़िंदगी गुजारता है, तो जैसी उसने ज़िंदगी गुजारी होगी, छोटी बुराई की है, बड़ी बुराई की है या दरमियानी की है, तो उसके बक़ादर जो है इसको क्या मिलेंगे, दरकात मिलेंगे, दराजात नहीं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने इनके दराजात रखे हैं। क्यों रखे हैं? वलियुवफ़्फ़ियहुम, और ताकि पूरा पूरा दे उनको आमालहुम, उनके अमाल का बदला। अल्लाह तबारक व तआला उनको उनके अमाल का पूरा पूरा बदला अता करे। वहुम, और वो ला युज़लमून, जुल्म नहीं किए जाएंगे, उनके साथ किसी किस्म का जुल्म नहीं होगा, किसी किस्म की कोई ज़्यादती नहीं होगी। इसका क्या मतलब है? अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ जुल्म व ज़्यादती नहीं। ऐसा नहीं हो सकता कि किसी बंदे ने जुर्म छोटा किया है और उसको सज़ा उससे ज़्यादा मिल रही है, या उसने नेकी बड़ी की है और उसको उसका अजर कम मिल रहा है। ऐसी बात अल्लाह के यहाँ नहीं होगी।
اور یہ بدلہ کب دیا جائے گا؟ اللہ تبارک و تعالی نے اس دن کا تذکرہ فرما دیا، فرمایا وَيَوْمَ، اور جس دن یعرضون، پیش کیے جائیں گے، الذین، وہ لوگ، کفروا، جنہوں نے کفر کیا ہے، علی النار، آگ پر، اذھبتم، تم نے کھا پی لیا ہے، طیباتکم، اپنی پاکیزہ چیزوں کو، فی حیاتکم الدنیا، اپنی دنیا کی زندگی میں، واستمتعتم، اور تم نے فائدہ اٹھا لیا ہے، بہا، ان چیزوں سے۔ کیا مطلب؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں جب کافروں کو جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا، جہنم کی آگ پر ان کو پیش کیا جائے گا، تو ان سے کیا کہا جائے گا؟ اذھبتم طیباتکم، تم نے دنیا کے اندر جو نیک اعمال کیے تھے، تم نے اپنے نیک اعمال کا بدلہ پا لیا ہے، شہرت کی صورت میں یا مال و دولت کی صورت میں یا کثرت مال کی صورت میں تم نے اس کا بدلہ پا لیا ہے، اب تمہیں کوئی چیز نہیں ملے گی، آخرت میں تمہارے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ مسلم شریف کی حدیث ہے، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ جو کافر ہیں یا برے اعمال کرنے والے لوگ ہیں، کافر جو نیک عمل دنیا کے اندر کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کے نیک اعمال کا بدلہ ان کو دنیا میں ہی عطا فرما دیتے ہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مال کی شکل میں عطا کر دیا، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اعلیٰ عہدے کی شکل میں عطا کر دیا، بدلہ اللہ تعالیٰ ان کا دنیا میں ہی دے دیتے ہیں، آخرت میں ان کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اس کے برعکس وہ لوگ جو اہل ایمان ہیں، ایمان والے لوگ، اللہ تبارک و تعالی بعض اوقات کسی حد تک ان کے نیک اعمال کا بدلہ ان کو دنیا میں بھی عطا کر دیتے ہیں، اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالی ان کو پورا بدلہ ان کے اعمال کا عطا کریں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کی، اے اللہ کے محبوب، آپ اپنی امت کی وسعت کے لیے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مال میں خوشحالی عطا فرما دے، کیسی؟ جیسے روم اور فارس والوں کو عطا کی کہ لا یعبدون اللہ، وہ اللہ کی عبادت بھی نہیں کرتے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو مال میں فراوانی اور کثرت عطا کی ہوئی ہے۔ تو ہم مسلمان ہیں، ایمان والے ہیں، ہم اللہ کی عبادت بھی کرتے ہیں اور آپ کی رسالت کو بھی مانتے ہیں، اطاعت بھی کرتے ہیں، اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں مال عطا نہیں کیا، تو آپ ایسا کریں کہ آپ ہمارے لیے خوشحالی کی دعا کر دیں۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں کیا ارشاد فرمایا؟ اے عمر، کیا آپ کو اس بات میں تردد ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کو یا میری امت کو آخرت میں پورا بدلہ عطا کریں گے؟ کیا تم اس بات پر راضی نہیں ہو؟ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت قرآن پاک کی یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی، وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا، کہ جس دن کافروں کو جہنم رسید کر دیا جائے گا، اس وقت ان سے یہ بھی کہہ دیا جائے گا کہ تم نے دنیا میں اپنا جو مال ہے، اپنا کھانا جو ہے، وہ تم نے کھا پی لیا، جو نیک اعمال کیے تھے ان کا بدلہ تم نے لے لیا، اب آخرت میں تمہارے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے یہی ارشاد فرمایا ہے کہ تم نے دنیا کو کھا لیا اور دنیا کی چیزوں سے فائدہ بھی اٹھا لیا ہے، اور دنیا میں اس کا بدلہ تم نے پا لیا، لیکن کیا ہوگا؟ فَالْيَوْمَ، پس آج کے دن، تُجْزَوْنَ، تم بدلہ پاؤ گے، عذاب الہون، رسوا کرنے والے عذاب کا، ضلالت والے عذاب کا۔ کیوں پاؤ گے؟ بما کنتم، اس وجہ سے، کنتم کہ تم تھے، تستکبرون، تکبر کرتے، فی الارض، زمین میں، دنیا کی زندگی میں تم نے تکبر کیا، بغیر الحق، نہ حق،
یعنی تم کیا کرتے تھے؟ تکبر کرتے تھے، دوسروں کو حقیر سمجھتے تھے۔ یہ غریب لوگ جو ہیں، کمزور لوگ ہیں، ضعیف لوگ ہیں، تم ان کو حقیر سمجھا کرتے تھے، اور اسی طرح تم نے نہ حق ان پر ظلم بھی کیے، ان کو حقیر سمجھتے ہوئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ تمہارا ان کو حقیر سمجھنا اور تکبر کرنا یہ تمہیں کہاں لے جائے گا؟ دردناک عذاب میں اور رسوا کرنے والے عذاب میں۔ اب یہ تو وہ کیا کرتے رہے، نہ حق تکبر کرتے رہے، زمین میں رہتے ہوئے غریبوں کو ڈانٹتے رہے، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کیا حکم ہے؟ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، اور تو نہ چل زمین میں اکر اکر کر۔ دوسری جگہ پر ارشاد فرمایا اِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا، بے شک تم زمین کو نہیں پھاڑ سکتے، وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا، اور تم پہاڑوں کی بلندی کو نہیں پہنچ سکتے۔ تم جتنا بھی تکبر کرو، تمہارا قد جو ہے وہ 5-6 فٹ کا ہی رہے گا، اس سے باہر نہیں جائے گا۔ ہاں جی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ اِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا، تم پہاڑوں کی بلندی کو نہیں چھو سکتے، تم جتنا بھی تکبر کر لو، تمہارا قد جتنا ہے اتنا ہی دے گا، لیکن تم کیا کرتے ہو؟ دوسروں کو دھکے مارتے ہو، ان پر زیادتیاں کرتے ہو، ناحق کرتے ہو۔ تو زیادتیاں کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں معاف نہیں کریں گے۔ اللہ نے فرمایا وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ، اور اس وجہ سے بھی تمہیں جہنم کے عذاب میں ڈالا جائے گا کہ کنتم تفسقون، تم تھے تفسقون، نافرمانی کرتے، تکبر کرتے تھے، دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ تم اللہ کے احکامات کی نافرمانی کرتے تھے۔ اس لیے تمہارے لیے آج کے دن کون سا عذاب ہوگا؟ فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ، رسوا کر دینے والا عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تمہیں ملے گا۔ یہاں تک تو توحید کے منکرین اور رسالت کے منکرین کا تذکرہ تھا۔ اس سے آگے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ انہی کا تذکرہ فرما رہے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھانے کے لیے قوم عاد کا تذکرہ فرما رہے ہیں۔ اللہ نے ارشاد فرمایا وَاذْكُرْ، اور آپ ذکر کریں، اخا عادٍ، عاد کے بھائی کا، قوم عاد کے بھائی کا تذکرہ کریں، اس کا ذکر کریں۔ قوم عاد کا بھائی کون ہے؟ اس سے مراد کون ہے؟ حضرت ہود علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو قوم عاد میں بھیجا، اور وہ اسی قوم کے ایک فرد تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنا نبی اور رسول بنا کر بھیجا۔ 480 سال حضرت ہود علیہ السلام نے ان کو دین کی دعوت دی، اور بہت ہی کم لوگ تھے جو آپ کی دعوت پر ایمان لائے، اکثریت نے آپ کی دعوت کا انکار کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اذ انذرا، جب انہوں نے ڈرایا، حضرت ہود علیہ السلام نے ڈرایا، کس کو ڈرایا؟ قومہ، اپنی قوم کو، بالاحقاف، احقاف میں۔ احقاف کسے کہتے ہیں؟ پہلے بھی گزر چکا ہے، سورت کا نام بھی کیا ہے؟ سورت الاحقاف۔ احقاف حقفن کی جمع ہے، اور یہ ریت کے ٹیلے کو کہتے ہیں۔ چونکہ یہ قوم جس جگہ پر آباد تھی وہاں پر ریت کے بڑے بڑے ٹیلے موجود تھے، اس لیے اس علاقے کا نام کیا رکھ دیا گیا؟ احقاف۔ یہ کہاں پر واقع تھا؟ یہ علاقہ بحرین، حضرموت اور مغربی یمن، یہ اس کے درمیان یہ علاقہ آباد تھا۔ آج کل کے جغرافیہ میں نجران اس کو کہا جاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو احقاف میں ڈرایا، اللہ کے عذاب سے ڈرایا، اس بات سے ڈرایا کہ اگر تم اللہ کو نہیں مانو گے، میری رسالت کو نہیں مانو گے، تو تم پر کیا آ جائے گا؟ اللہ کا عذاب آئے گا۔ تو عذاب سے ڈرایا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقد، اور تحقیق، خلت، گزر چکے، النذر، ڈرانے والے، من بین یدیہ، اس سے آگے، ومن خلفہ، اور اس سے پیچھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان سے پہلے بھی اور ان کے بعد بھی رسول ڈرانے والے آتے رہے۔ حضرت ہود علیہ السلام کا نسب نامہ کیا ہے؟
हूद बिन अब्दुल्लाह बिन रिबाह बिन खलूद बिन आद बिन औस बिन इरम बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम। यानी नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इनकी लड़ी जहाँ मिलती है वो इनके दादाओं में से हैं, और उनसे ऊपर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी हैं, हज़रत शीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी हैं, हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी हैं। ये सारे इनसे पहले गुजर चुके, और अल्लाह ताला फरमाते हैं इनके बाद भी नबी आते रहे। इनके बाद अल्लाह तबारक व तआला के बड़े ही अज़ीमुल मर्तबत नबी आते रहे। उनमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी हैं, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम भी हैं, हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं, हज़रत लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं। यानी हज़ारों नबी इनके बाद भी आए, और बनी इसराइल के सबसे आखिरी नबी इनके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि इन सारे नबियों ने क्या किया, अपनी अपनी कौम को अल्लाह के अज़ाब से डराया। इन सब की एक ही दावत थी, और वो दावत क्या थी कि अल्लाह को एक मान लो, अल्लाह को एक मान लो, और अल्लाह ताला के अहकामात को पूरा कर लो, अल्लाह के नबियों की रसालत को मान लो, तुम क्या हो जाओगे, कामयाब हो जाओगे। यही दावत कौम आद के पास हज़रत हूद अलैहिस्सलातु वस्सलाम लेकर आए थे। अल्लाह ने इरशाद फरमाया अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह। इन्होंने क्या दावत दी कि तुम ना इबादत करो इल्लल्लाह, मगर अल्लाह की। तुम सिर्फ़ और सिर्फ किसकी इबादत करो, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करो, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। वही हाजत रवा है, वही मुश्किल कुशा है, वही राज़िक है, वही हम सब का मालिक और खालिक है। तुम सिर्फ़ और सिर्फ उसी की इबादत करो। और साथ ही क्या फरमाया, अगर तुमने अल्लाह की इबादत ना की, अल्लाह की वहदानियत को तस्लीम ना किया, अगर तुम कुफर और शिरक से बाज ना आए, तो फिर मुझे खौफ है। किस चीज़ का खौफ है? फरमाया इन्नी अखाफू, बेशक मैं खौफ खाता हूँ, अलैकुम, तुम पर, अज़ाब यौमिन अज़ीम, बहुत बड़े दिन के अज़ाब से। अगर तुमने अल्लाह की वहदानियत को तस्लीम ना किया, अगर तुमने मेरी बात को ना माना, अगर तुम कुफर और शिरक में लगे रहे, गुनाहों में ज़िंदगी गुजारते रहे, तो फिर मुझे ये बात जो है तो डराई जा रही है कि तुम पर अल्लाह का अज़ाब ना आ जाए, ऐसा दिन ना आ जाए कि जिस दिन तुम अल्लाह के अज़ाब की गिरफ्त में आ जाओ। इसलिए तुम मेरी बात को मान कर अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत को तस्लीम कर लो, कुफ्र व शिरक से बाज आ जाओ। अगर तुमने मेरी बात को मान लिया तो इसी बात में तुम्हारी कामयाबी है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सही मानों में हमें कुरान की मोहब्बत अता फ़रमाएँ। अल्लाह तबारक व तआला इसकी तिलावत करने वाला बनाएँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको समझने वाला और इस पर अमल करने वाला बनाएँ। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाह।